زور امام زمان آباد سے بسم اللہ الرحمن الرحیم واجل صلوات ہو بلند آواز زنان مجلس دی قبولیت واسطے بلند صلوات پڑھو مولا کائنات محمد اور آل محمد صدقہ میرے بھائی ناصر عباس یہ محنت سائیں قبول فرماویں مالک کہیں دا محتاج نہ کرے رزق حلال رزق کثیر عطا فرماویں نال بھائیاں دے نال اولاد دے مالک آباد رکھے سادہ پڑھیا آزاد آرندا سنیا سائیں قبول فرماویں مومن وسدے راون جت بھی راون مالک ہر مومن دی پریشانی دور فرما اس دنیا تو جتنے مومنین مومنات تر گئے 14 دا صدقہ انہاں دے گناہ معاف فرما اور جنت برین جگہ تا فرما ساڈے آقا امام زمانہ دا جل ظہور فرما صلوات پڑھو تے نوکری شروع کرو اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد آلی الحمد للہ رب العالمین صلوات الصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين صلوات وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين بشمع أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم صلوات يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم صلوا مولاي كائنات تنو سلامت رکھے ہر کہیں دا اپنا ذہن ہوندا ہے میرا اپنا ذہن ہے بے شک بے شک میں صرف آدھا نہیں جو سائن بھائی جا سچ آن دن میں منے نا میں مندا کہ سائی آن دن پر میں سائیاں تو کی ڈرانا ہے بندے نو جڑے اللہ کول نہیں ڈر دے ہاں
ਅੱਲਾ ਤਾਂ ਅੰਧੇਰੇ 'ਚ ਹੀ ਭਾਈ ਜਾਨ ਵੇਖ ਲੈਂਦਾ ਨਾ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਬੰਦਾ ਗੁਨਾਹ 'ਤੇ ਤਿਆਰ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਕੋਲੋਂ ਨਹੀਂ ਡਰਦਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਡਰਾਉਣਾ ਹੈ। ਮਾਸ਼ਰ ਆਸੀ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸੀ ਜੀ। ਹਾਂ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਮੈਂ ਹੋਰ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮਾਲਿਕ ਕੋਲ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਸੈਯਦ ਵੀ ਬਣਾਇਆ ਔਰ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਜ਼ਾਕਰ ਵੀ ਬਣਾਇਆ। ਮੈਂ 14 ਤੇ ਮੁਤਮੈਨ ਹਾਂ ਔਰ ਮੈਂ ਆਪ ਵੀ ਮੁਤਮੈਨ ਹਾਂ। ਮਜਲਿਸ ਮੈਂ ਇਹੋ ਕੁਝ ਪੜ੍ਹਨੀ ਜੋ ਹਿੱਸਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਨੀ, ਇਕੱਲੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਹੋ ਨਹੀਂ, ਵੀ ਸਾਡੇ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੇ ਡਰ ਡਰ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨਾ। ਰਹਿਮਾਨ ਕੀ ਮਖਲੂਕ ਮੇਂ ਰਹਿਮਾਨ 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 ਕੀ ਮਖਲੂਕ ਮੇਂ ਤਕੀਰ ਨਾਤੀ ਹੈ। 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 ਅਗਰ ਆਮਦ ਸ਼ਬੀਰ ਆਬਾਦ ਰਹੋ। ਆਬਾਦ ਰਹੋ, ਭਲਾ ਹੋਵੇ, ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ, ਮੋਮਿਨ ਵਸਦੇ ਰਹਿਣ। ਅਗਰ ਮੌਲਾ ਆਕਾ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਰੁੱਖਾ ਅਤੇ ਸਾਦਾ ਨਾਂ ਨਾ ਸੁਣ ਸੇ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਤੂੰ ਐਮ ਪੀ ਏ ਨੂੰ ਜਨਾਬ ਅਤੇ ਫਲਾਣਾ ਢੀਂਗਣਾ ਆਖੇ, ਐਮ ਐਨ ਏ ਨੂੰ ਝੁਕਿਆ ਪਿਓ ਏ, ਅਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਬਣਾਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਇੰਨੇ ਚਾਲ ਹੈ। ਨਾ ਖਿਆਲ ਕਰ, ਖਿਆਲ ਕਰ, ਹਾਂ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਪਾਕ ਨਾਮ ਚਾਵਣੇ ਨੀ। ਕਿਦਾਂ ਕਿਦਾਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਹੀ ਚੜ ਪੈਂਦਾ ਜਿਹੜੇ ਇੰਨੇ ਬੰਦੇ ਨਾਂ ਚਾ ਲੈਂਦੇ ਨਾ, ਵੀ ਪਾਕ ਸਹਿਣ ਦਾ ਭਾਈ ਜਾਨ ਇਨ ਨਾਂ 'ਚ ਚਾਵਣਾ, ਇਨ ਘਰ 'ਚ ਆਪਣੀ ਨਿੱਕੀ ਭੈਣ ਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚਾ ਸਕਦੇ। ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਅਦਬ ਅਤੇ ਇਤਰਾਮ ਜਨਾਬ ਅਤੇ ਸਰ। ਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣ, ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਪਿਆਦਾ ਹੋਤੇ ਨਾ ਕਭੀ ਬੰਦ ਤਨੇ ਪਾਕ ਮੁਕੰਮਲ, ਹੋਤੇ ਨਾ ਕਭੀ ਬੰਦ ਤਨੇ ਪਾਕ ਮੁਕੰਮਲ, ਕੁਰਾਨ ਮੇਂ ਫਿਰ ਆਇਤ ਤਤਹੀ
ਬੱਚਾ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਸੁਣਨ ਦਾ ਮਜ਼ਾ ਬੜਾ ਆਉਂਦਾ। ਔਰ ਮੈਂ ਕਦੀ ਕਦੀ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਅਸਲ ਭਾਈ ਨਾਸਰ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਜਿਤਨੇ ਤਾਈਂ ਚਾਰ ਮਜਲਸਾਂ ਤਰੇ ਮਜਲਸਾਂ ਡੇਲੀ ਨਾ ਪੜ੍ਹਾਂ ਨਾ ਮੈਂ ਥੱਕ ਵਾਂਗਾ। ਹਾਂ, ਮੇਰੀ ਰੂਟੀਨ ਐਸੀ ਬਣ ਗਈ, ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਮੈਂ ਥੱਕਾ ਥਕਾਇਆ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਹਿੰਮਤ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਪਿਆ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ। ਤਵੱਜੋ ਕਰੇ, ਅਗਰ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਤਸ਼ਰੀਫ ਨਾ ਘੇਨਾ ਦੇ, ਹੋਰ ਕਿਆ ਕਿਆ ਨਾ ਹੁੰਦਾ। ਸੁਣਾ ਬਈ, ਇਸਲਾਮ ਕਹਾਂ ਸਰ ਕੋ ਛੁਪਾਤਾ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ, ਇਸਲਾਮ ਕਹਾਂ ਸਰ ਕੋ ਛੁਪਾਤਾ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ, ਸ਼ਬੀਰ ਕੇ ਅਕਬਰ ਕੀ ਜੋ ਜਾਗੀ ਕਸੀਦਾ ਇੱਕ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਤੋਂ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਕੋਈ ਟਾਈਮ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰ ਸਕਿਆ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਉੱਥੋਂ ਵਿੱਚੋਂ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ। ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਆਪ ਹੀ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਅਤੇ ਅੰਗਾ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਦੀ ਸਲਾਹ ਹੀ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਇਹ ਚੰਗਾ ਆਪ ਬੰਦਾ ਚੰਗਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕਰਨ ਦੋ ਤਾਂ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਆਖੇ ਪੜ੍ਹ ਨਮਾ, ਕਿਉਂ ਤੇਰੀ ਰਈਅਤ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਆਪ ਪੜ੍ਹਦਾ ਤਾਂ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਆਖ, ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਆਪ ਨੇੜੇ ਨਾ ਮੰਨੇ ਤਾਂ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਆਖ ਪੜ੍ਹ ਕਿਉਂ। ਪਹਿਲੇ ਆਪ ਕੰਮ ਕਰ, ਅੱਛਾ ਕਰ, ਆਪਣਾ ਇਤਸਾਬ ਕਰ, ਫਿਰ ਦੂਜਿਆਂ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਕਰ। ਮੈਂ ਕਦੀ ਕਦੀ ਨਿਕਲ ਪੈਂਦੀ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਚੋਂ, ਮੌਲਾ ਗਵਾਏ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਮੂਮਿਨ ਦਾ ਮੁਖਾਲਿਫ ਹਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਮੂਮਿਨ ਕੋਈ ਹੈ, ਗਰੀਬ ਹੈ, ਅਮੀਰ ਹੈ, ਜਿਸ ਰੰਗ 'ਚ ਮੌਜ ਕਰੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਕਮ ਮੇਰੇ ਸਾਈਆਂ ਦਾ ਇਹੋ ਹੈ ਕਿ ਮੂਮਿਨ ਦਾ ਖਿਆਲ ਕਰੋ। ਹਾਂ, ਉਹ ਭਾਵੇਂ ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਕਰਦਾ, ਤੈਨੂੰ ਹੁਕਮੇ, ਤੂੰ ਦੀ ਖੈਰ ਮੰਗ। ਮੈਂ ਖੈਰ ਮੰਗਦਿਆਂ ਰਹਿਣਾ ਅਤੇ ਇਹ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਇਹੋ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕਸੀਦੇ ਦੀ ਨਸਰ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਇੰਨੀ ਰੋਲਾ ਪਾਈ ਹੋਏ ਦਿਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ, ਹੈ ਖੈਰ ਉਲ ਅਮਲ ਹੈ ਲੋਗਨੂ ਜੰਨਤ ਦਿਰਾ ਵਿਖਾ, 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 ਕੋਈ ਖੁਦਾ ਦਾ ਘਰ ਤੈਨੂੰ ਕੋ ਕਰ ਭਲਾ ਵਿਖਾ, ਪੁੱਛੇ ਕੋਈ ਖੁਦਾ ਦਾ ਘਰ ਤੈਨੂੰ ਕੋ ਕਰ ਭਲਾ ਵਿਖਾ, ਕੋਈ ਖੁਦਾ ਦਾ ਘਰ ਹਰ ਹੁਸੈਨੀ ਦਾ ਤਾਬੇਦਾਰ ਹੈ। ਅਗਰ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਇਹ ਇੰਨਿਆਰ ਮਜਮਾ ਇੰਜ ਸੁਣਦਾ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕੀ ਦਾ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਸਾਈਆਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਿਤਨੇ ਪਰਵਾਜ਼ ਕਰ ਛੁੜੇ ਸਨ, ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸਾਈਆਂ 'ਤੇ ਨਾਲ ਅਤੇ ਮਾਣ ਜੀ। ਤੋ ਮੇਰਾ ਭਾਈ
یہ جڑا یزید ہائی تو پتہ نہیں بے شمار لعنت ہے یہ کیا دائی میں مسلمان ہوں آدھا ہی نا کلمہ ہی پڑھ دائی نا جماعت ہی کریں دائی مریں دا حسین نوے میں بندیاں کلو پوچھنا چاہنا آج کل دے دنیا دے مسلمانہ کلو کیڑا کلمہ پڑھے ہی او یا او تو میرا بھائی ان مہیوں کو جا کہے ایک او ہے لا الہ جڑا پڑھ دا لیا یزید حسین بسے آئے او لا الہ وکھا جیڑا حسین بسے آئے او لا الہ وکھا جیڑا حسین بسے قبر چویسی بندہ وہ اکسی فرشت پوچھتے ہیں من ربو کا اللہ ہی اللہ میں نبیوں کا توت نار رسالت تے جڑ جا سے لیکن نشانی ہو دی ہونی ہے جڑا اہل بیت دا دشمن ہے فرشتے پکڑ کے انہوں آکسن جاننے آئے ہوئے جاننے آئے تے انہوں ایک پیر روک ساری گلدہ جواب دے لیندہ رہے ہیں تو نار رسالت تے دے نہ ڈسے رسول دا کی تئی حیا وکھا کیا بزعت رسول دا کی تئی حیا وکھا جڑا ابلیس ہے اللہ دی لعنت تے ساڈی وی لعنت اُدے تے بے شمار یہ اللہ نو وڈا مند آئی چپے چپے دیس نمازہ پڑھئی ہیں سجدے کیتے تے اجان تائیں پردہ ودائے جو اساں نماز پڑھ کے بندیاں کلو اکثر دیتھے بھائی جان جا نماز دوری کر دیں دیں پوچھی ہوئے نا کیے کی کر دیں یار یہ کھل ہوئے تو شیطان پڑھ دیں گا یعنی اجان تائیں پردہ ودائے لیکن وہ اگویں تے لانت مگروں لانت او دے پچھے آج کال بھی کچھ بندے ایسے جڑے پہ آدھن کے نبی نوی ہوں نہیں مننا چاہی دا اس دیوتے ڈاکٹر زاکر نیک دیوتے لانت ان آخنا چاہی دا کہ ہون پاک رسول دا چھوڑ پھپی دا کلمہ پڑے آکا اپنے پھپی دا پھر پتہ لگ گیا مومن اور منافق دے توحید دے اقرار چھ بڑا فرق ہے بہت بڑا فرق ہے اتھے ویسی تیاکسی منے نا ملائکہ انواکسن شیطان وانگو اللہ ہی اللہ دی رتن اللہ شیطان وانگو اللہ ہی اللہ دی رتن اللہ خدا جو ڈسے ہمیں کو خدا بھی کھا نئے بے خدا جو ڈسے ہمیں کو خدا بھی کھا نئے بے خدا جو ڈسے واہ واہ جی میں قاضی واہ واہ زبردست میں شیر پڑھنے لگا ہاں ٹھارو ایسن ایک قبلہ ہاں ٹھارو ایسن اللہ دی قسم بندے کل پوچھن نہ فرشتے من ربوں کا دسے سی من نبیوں کا
ہاں جس لے آونا نا من اماموں کا اس لو این کر کے وال ہٹا کے جی ہوئے اس تو ڈٹھے نو ہوتا میرا بھی وقت من اماموں کا ہن سن لو رہا نا تو لائے نہیں سکتا دکھائی سی اے من اماموں کا اے من اماموں کا اے فرشتے دے پاس ویکھ کے فرمائے سن میرا بھکھو ویکھے نماز کو پاس رکھے میرا بھکھو ویکھے نماز کو پاس رکھے میرا بھکھو ویکھے میرا بھکھو ویکھے صدا وا منگیے دعا وا بس نبی دا گھرانا آوے امام زمانہ کرے صدا وا منگیے دعا وا بس نبی دا گھرانا آوے امام زمانہ کرے صدا وا منگیے دعا وا بس نبی دا گھرانا آوے امام زمانہ قدم قدم تے انشاءاللہ ہوی خیر تیری خیر کریے صدا چاہدا دعائے زہرا وچ پہلے لفظ توجہ جد لے پیا پیو دیا تلیا توں کربلا وچ باقی سارے زین تو لتھن اے پیو دیاں تلیاں جدا لائے پیا پیو دیاں تلیاں تو اچھا اکبر دا کم سنویر ہے پھر کدی پتر کڑے دے ریت گرم دے کدی خالی ہاتھ شاہ بسم اللہ جی میرا بھائی لکھ فری پردہ لکھ فری
بسم اللہ جدا لے پیا پیو دیا دلیا تو اکبر دا کم سنویر کدی پتر کڈہ دے شارت گرم دے کدی خالی ہاتھ شاہ ماتم کر دے تیرا مزاج بن گئے پھر منظر کشی میں کرنی ہے جی جی نوکر میرا بھائی جدا لے پیا پیو دیا دلیا تو اکبر دا کم سنویر کدی پتر کڈہ دے شارے تے گرم دے کدی خالی سنی بھائی اچھا اچھا آدھا پیا کر زخمی ہاتھ خیام دے پاسے آکے غربت دی تصویر کہڑا ویر سکینہ میں تو کھاس لیا ہے اور مل دے وزنے وزنی تیرے بسم اللہ کرا بسم اللہ بسم اللہ تیڈا ویر سکینہ میں تو کھاسے لیا ہے اور مل دے وزنی پکا تھوڑا جو دے ہو گئے وین دو پنے بڑا مسیب دا لفظ اے او جی اچھا اچھا یہ پڑھ دینا جدا لے پیا پیو دیا دلیا تو اکبر دا کم سنویر کدا پتر کڈہ دے شارے تے گرم دے کدی خالی ہاتھ شاہ ہاتھ خیام دے پاسے آنکھیں غربت دی تصویر تیڈا ویر معصومہ میں تو کھاسے لیا ہے اور مل دے وزنی تیرا جڑا جنگ وچ گھوڑے نو مری دے حیوان نو مری دے او تیر ہرمل مارے مسیب دی ستر پہ پردا ایڈا ظالم تیرا اللہ گواہ اگر امام دا بازو اگے نہ دا علی اصغر تیر دے نال ونیا صدقے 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 اے تا اس پیو نو پتے جے تیر لگدا ڈٹھا ہے ہاں اگے ہائی امام دا بازو علی اصغر دا گل امام دا بازو اے تیر نے اک کر دتا ہے مومن نہیں برداشت کر سکدے ہو بھی نہیں سکدا اولاد والے ہوویں سے چھیا مہینے دا بچہ جیندہ کوئندہ اپنا ہے انہوں ذہن چھ رکھیں تے پھر وہ وڈا تیر نہیں کوئی چھوٹا تیر سے ذہن چھ رکھ وہ حسین بادشاہ دا پتر ہے وہ وڈا بہادر ہے کربلا دی تاریخ چھ بہت وڈا بہادر ہے ہاں سب تو بہادر اے تیر لگا اے علی اصغر دا گلتے بازو ہک امام نے تیر چھکیا بازو چو تیر نکل آئے علی اصغر دے گلچ موجود علی اصغر نے نکی جائی گردن موڑی ہے پیو دے پاسے دے گیا دے بابا باہم بات گئی ہے سیادہ دے شابا شمیڈا بہادر بچڑا بسم اللہ بسم اللہ
حسین راضی ہوئی. یہ منظر بھائی جان ہرملی ڈٹھا ہے. یہ آدم ہے جان کے حسین دے کولوں لنگیا جو دیکھا تیر صحیح لگ گئے. یہ آدم مر گیا ہوں وہاں جدو علی اثر مسکرائے تو پی انہوں آدھے بابا باہم بچ گئی. یہ آدھے او سلے پتہ لگ گئے انہ دے چھوٹے علی انہ دے وڈے علی اے سارے علی. امام نے آکے شاباش میں رب حاضر بچڑا ہون میں تیر کڑنا ہے کائنات دیا نظرہ تیرے تے میرے تے جمعی اثر لال رونا نہیں علی اثر آدھے بابا میں تے اگے ہی کوئی نہیں رننا جیویں دل لے تیر کڑ. یہ کچھ پڑھنا بھائی تے دعا پہ دینا بابا جیویں دل لے تیر کڑ. یہ اتھے امام نے علی اثر نو ان الٹا سمائے یہ ان کا ایتھے تیر آئی تیر اچھت پائے تیر نو حلائے کائنات حل گئی. علی اثر دی پوچھتے دو ہتھن آوازان دے ہولے تیر کڑ آوازان دے کونے میری مدد کرن والا آوازان دے حسین پوترے ناڑیا نو پیارے ہو دن میں تیڑی ماں بطول تیر نکلے تھوڑا جیا خون کھیر بہرایا خون کھیر دونوں امام نے ہتھا تے جھلے ہی کے لفظج مکینا نہ آسمان برداشت کر سگیا نہ زمین پچا سگی پتر دخون امام نے ڈاڑی تے ملے. ہجکی لئیے علی اثر نے موت علی ہجکی جتنے شہید امام دی جھولیے دورین جدو موت دی ہجکی لین دین سید چیرے دا رخ بدلے گئی جدو علی اثر لئیے سید رخ بدلے لگے نکے نکے آدھ پیو دی ڈالی دلا گدہ بابا رخ نہ بدلا میری ماں نو سلا